नाजरीन, मैं आपसे मुखातिब आपका मेज़बान चौधरी फजल रहमान, पाकिस्तानी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के ज़िला पेमर की तहसील समानी। और तहसील समानी में इस वक्त हम अपने मेहमान शख्सियत हाफिज महबूब हुसैन एडवोकेट, जो कि अवामी तहरीक से यहाँ से MLA का इलेक्शन लड़े, हल्का LA6 समानी से, और इस वक्त हमारे पास बरजमान है। बात का आगाज करते हैं। जनाब, हम अवाम के हवाले से आपसे मुखातिब हैं। आप ये बताइए कि अवामी तहरीक अवामी हकूक की जमात भी है, अवाम के हकूक क्या हैं, अवाम को ये शौर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका शुक्रिया कि आपने मुझे अवाम तक अपनी बात पहुंचाने का मौका दिया। आपका सवाल बहुत ही अच्छा सवाल है कि अवाम के हुकूक क्या हैं। हम बार बार बात करते हैं अवाम के हुकूक, अवाम के हुकूक, मालूम नहीं अवाम के हुकूक क्या हैं। तो अवाम के हुकूक जो हैं वो हमारे इस्लाम में भी डिफ़ाइन है और हमारा जो आइन है उसमें भी डिफ़ाइन है। हमारा जो आइन का आर्टिकल है 5 से ऑनवर्ड 29 तक, वो सारा बुनियादी इंसानी हुकूक का है कि अवाम के हुकूक क्या है। देखिए, अवाम का पहला राइट है ज़िंदगी का हक, दूसरा हक है तालीम हासिल करने का हक, तीसरा है रोज़गार का हक, सफ़र करने का हक। इसी तरह अवाम का ये भी हक है कि अवाम अपनी राय भी दे सके, आज़ादी इजहार राय, अपनी आइडेंटिटी। हाँ जी, अवाम को ये भी हक है कि अवाम के अगर पढ़े लिखे तबकात या जो भी तबकात हैं वो अपनी एसोसिएशन कायम करना चाहें तो आइन के दायरा कार में रहते हुए अपनी अंजुमन भी बना सकते हैं, जैसे कि ट्रेड यूनियन, जैसे कि स्टूडेंट यूनियन, जैसा कि पॉलिटिकल पार्टी। तो ये भी अवाम का बुनियादी हक है। इसी तरह जो अवाम की ज़िंदगी गुजारने के अवामिल हैं, जैसे कि मौजूदा दौर में गैस है, क्योंकि वो ज़ेर ज़मीन ज़खायर से निकलती है, हुकूमत का काम है वो हमें फ़रोख्त करे, दरियाफ़त करे, फ़रोख्त करे और हमसे बिल ले, वो भी अब बुनियादी हक अदालतों ने करार दे दिया है। इसी तरह बिजली बुनियादी हक है, एक घर में बिजली है दूसरे में नहीं है, दूसरे घर का भी बुनियादी हक है कि रियासत उसको बिजली प्रोवाइड करे। इसी तरह आमदोरफ्त, एक शहर से दूसरे शहर में, एक गांव से दूसरे गांव में जाने का हक, हत्ता कि राय गुजर, रास्ते का हक, सड़क इस्तेमाल करने का हक। ये जो सड़कें होती हैं ये अवाम की सड़कें हैं। कोई बंदा अपनी गाड़ी सड़क के दरम्यान में खड़ी करके रोक नहीं सकता कि जी ये सड़क मेरी आइंदा, आगे चूंकि मेरी ज़मीन है तो ये सड़क मेरी है। नहीं, ये सड़कें भी अवामी सड़कें हैं, तो इन पर सफ़र करने का हक भी अवाम का है। इसी तरह जो सफरी, जो मेडिकल के शोबा है, जो अस्पताल है उनमें इलाज कराने का भी अवाम का हक है, तालीमी इदारों में तालीम हासिल करने का भी अवाम का हक है। तो ये बहुत सारे अपनी, हाँ, ये बुनियादी हक है। एक बच्चा जो पैदा हुआ है वो बर्थ सर्टिफिकेट बना सके, कानून ने उसको बुनियादी हक दिया है। उसके बाद जवान हो तो वो अपना शनाख्ती कार्ड हासिल कर सके, फिर वो पासपोर्ट हासिल कर सकता है। एक बच्चा भी पासपोर्ट हासिल कर सकता है। पासपोर्ट बनवाने के लिए ये नहीं कि उम्र 18 साल होनी चाहिए, एक दिन के बच्चे का भी पासपोर्ट बन सकता है ताकि वो सफर कर सके। तो जो भी UNO के चार्टर में बुनियादी इंसानी हुकूक हैं, मैं आगाह कर रहा हूँ अवाम को कि वो इस्लाम के ही बुनियादी इंसानी हुकूक हैं, टोटल वही। लेकिन मौजूदा दुनिया में उन्होंने अपने एजेंडे में रखा हुआ है और तमाम रियासतों के अंदर जो एक तरक्की पजीर हैं या तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, उनके भी जो आइन है, आइन के अंदर बुनियादी इंसानी हुकूक अच्छे तरीके से डिफाइन है। अवाम को क्या प्रॉब्लम है कि ये आगे अवाम अब तक नहीं बढ़ रहे, और फिर हम कश्मीर की जानब आते हैं 75 साल की। 9 आबादियाती ममालिक जो नए आज़ाद हों, नई सल्तनतें हमारे वजूद में आए, उनका अगर सिस्टम डेवलप ना हो सके, वहाँ अजारादारी हो जाए सरमायादारों की, जागीरदारों की, तो वो कानून की हुक्मरानी कायम नहीं होने देते। वो रुकावट बनते हैं आइन कानून की हुक्मरानी में। यानी बुनियादी इंसानी हुकूक हर इंसान तक पहुंचाने में ये सरमायादार, जागीरदार, जो नाजायज सरमायादार और जागीरदार हैं, जो सरमाया लूट के सरमायादार बनते हैं, वो रुकावटें, जैसे हमारे बलूचिस्तान में, जैसे हमारे KP के बाज़ इलाकों में, जैसे हमारे आज़ाद कश्मीर के बाज़ इलाकों में बड़े मौजूद किस्म के लोग हैं, वो बिजली नहीं जाने देते हर जगह, वो ग्रिड स्टेशन नहीं बनाने दे रहे। वो कहते हैं कि 20 साल हम ग्रिड स्टेशन पर ही काम करेंगे चूंकि वोट मिलते रहे। वो पुली नहीं बनाते सही में, यानी कहते कि पुली के लिए लोग हमारे पास बार बार चक्कर लगाते हैं। वो लोगों को मेरिट पर रोजगार नहीं देते। वो कहते हैं जी बच्चे पढ़ते रहें, बेरोजगार रहें, किल मिलाकर तड़प कर बेरोजगारी में जल कर और परेशान हाल होकर हमारे पाँव पकड़ेंगे तो फिर हम कहेंगे फैमिली समेत हमें वोट दिलवाओगे तो क्लर्क भर्ती करा देंगे। तो ये वो इस्तेसाली तबका है। इस्तेसाली तबका इक़्तिदार में भी होता है, इक़्तिदार के बगैर भी होता है। हर माशरे में जो नाजायज ताकत का मंबा बन जाता है और जो खुद कहता है कि मेरे इंसानी हुकूक हैं, खुद ले लेता है लेकिन अवाम को नहीं देता और आइन कानून को भी पामाल करता है, वही तबका, वो जो भी है, वो चाहे उलमाए कराम है, उलमाए कराम भी हैं जो नए उलमाए कराम को अपनी मस्जिद में तकरीर नहीं करने देते, हत्ता कि नए आदमी को वहां अज़ान नहीं पढ़ने देते, जनाजों पे इसकी आवाज दूर तक ना चली जाए। जनाजा भी जनाब पहले तय हो जाता है कि जनाजा फलाने पढ़ाना तो फलाने पढ़ाना है,
اور مسلمان معاشرے میں دو بندے سفر کریں تو ایک امیر ہوتا ہے ایک مسافر ہوتا ہے، اور مسلمان معاشرے میں جہاں نماز کا ٹائم ہو جائے ایک آگے اور باقی پیچھے ساتھ بن جاتی ہے۔ اسی طرح اجارہ داری جہاں بھی ہے ناجائز، وہ اجارہ داری ہے، وہ استثماری طبقہ ہے، اس میں کوئی مخصوص ملک یا مخصوص طبقہ تو ہے۔ کیا وجہ ہے کہ یہ لوگ افسران یا جو اداروں کے ذمہ داران ہیں وہ سیاسی زیر اثر ہیں اور اس کے شکنجے سے نکلنے کے لیے ایک جامعہ جب سرمایہ داری، جاگیرداری یا برادری کے زور پر افراد کے مجمع جمع کر کے بلدیاتی الیکشن میں یا قومی الیکشن میں ممبر انتخاب ہوگا تو پھر اجارہ داری فروغ پائے گی اور بڑھے گی۔ یہ وہ اجارہ داری ہے جو عوام پر مسلط ہے۔ 98% عوام کا یہاں رول ہی کوئی نہیں ہے۔ پڑھے لکھے طبقے کا یہاں کیا رول ہے مجھے بتا دیں۔ پڑھا لکھا طبقہ پی آر او بن سکتا ہے، پی آر او، اور اس کو بھی کان سے پکڑ کے اس کا رجسٹر نکال دے گا جب اس نے چھوٹا سا کوئی حرف آئی یا اس نے صحیح بات کی۔ تو پی آر او کے علاوہ کیا رول ہے؟ جوان جو پڑھے لکھے ہیں وہ جب قربانی دیں گے نا اور حقیقی سوچ پر کھڑے ہو جائیں گے، راستہ یہیں سے نکلے گا۔ اگر ایسا نہیں ہوگا تو جتنی اجارہ داریاں قائم ہیں یا بیوروکریسی کی یہ ڈانس سسٹم چل رہا ہے، یہ سسٹم چلتا رہے گا۔ اس وقت وہ عوام اس سسٹم کو قبول کر چکی ہے، عوام اسی کو تو فالو کرتی ہے دوڑ دوڑ کر۔ پڑھا لکھا بھی اسی کو فالو کرتا ہے، ان پڑھ بھی اسی کو فالو کرتا ہے۔ بھائی پڑھا لکھا تو بائیکاٹ کرے، بتائے کہ یہ ہمارے حقوق ہیں اور بنیادی انسانی حقوق ہیں، آئین قانون کے تحت ہمارا رائٹ ہے۔ فائل جہاں ٹرانسفر اور تبادلے اور تقرریاں ہی سیاسی بنیادوں پر ہوں گی اس طرح، تو محکمے جب ان کے اپنے وجود سے ہی بنیں گے، ان کے زیر اثر لوگوں سے، ان زیر اثر لوگوں نے جب تھانے میں کمائیاں کرنی ہیں تو انہوں نے بڑے اپنوں کی بات تو ماننی ہے، یہ بات ہے۔ تو سسٹم اس طرح بگاڑ کا شکار ہو چکا ہے۔ اس سسٹم کو بدلنے کے لیے نوجوانوں کے اندر شعور بیدار کرنا ہوگا اور حقیقی معیاری تعلیم کا نظام جو ہے اللہ کرے وہ رائج ہو جائے، لیکن وہ بھی اوپر سے رائج نہیں ہوگا، وہ اپنی مدد آپ کے تحت لوگوں کو رائج کرنا ہوگا اپنی انفرادی سطح پر، اور پھر انفرادی لوگوں کو ملا کے اجتماعی سطح میں ایک طاقت کی صورت میں ان کو بدل کر اجتماعی مفاد کے تحت کام کرنا ہوگا، اور پھر یہ نظام جو ہے وہ ایک تبدیلی کی طرف جائے گا۔ جموں کشمیر غلام اور تقسیم ہے، اس میں ہم جموں کشمیری کس حد تک ذمہ دار ہیں؟ دو لفظوں میں سم اپ ہو، اور اس کا تدارک کیا ہے؟ دیکھیں پہلے تو جو کچھ ہو چکا، جموں کشمیر کے عوام بھی ذمہ دار ہیں جنہوں نے 47 میں مقبوضہ کشمیر والوں نے آزادی کے لیے کوشش نہیں کی۔ حکمران فائل لے کے چلا گیا تھا، انڈیا کے پاس سائن کر کے دے آیا تھا جعلی اصلی، لیکن عوام کو تو بغاوت کرنی چاہیے تھی جیسے آزاد کشمیر کے اندر ہوا۔ 65 میں بھی ایسا ہی ہوا۔ تو اب وہ نسل تو اللہ کو پیاری ہو گئی ہوگی، کچھ لوگ ہیں اب 5 اگست کو بھی جو کچھ ہوا یہ اب ہو رہا ہے، یہ تو عالمی جو سازشیں ہیں یا ہماری حکومتوں کے جو معاملات ہیں یہ بھی درست سمت میں نہ جانے کی وجہ سے امت مسلمہ ساری غلام ہو چکی ہے۔ اب جو کشمیری ہے وہ تو محکوم مجبور ہیں، اب محکوم بندے سے ہم کیا شکوا کریں، خود مجبور ہیں۔ کشمیر کے کس آدمی کے پاس اتنی طاقت ہے کہ ہم اس سے شکوا کریں کہ وہ اپنی طاقت استعمال نہیں کر رہا؟ کون سا ایٹم بم ہے کشمیریوں کے پاس؟ کون سی طاقت ہے؟ ہاں ضمیر کی طاقت ہے، جو اصل کوئی میرا شکوہ ہے کہ وہ ضمیر بیچے نہ، وہ وفاقی حکومت جائے اصول پر ہو تو اس کا ساتھ دیں، بد اصولی حکومت کا وفاقی حکومت کا ساتھ بالکل نہ دیں۔ وفاقی حکومت جو بھی ہو وہ قانونی طور پہ آزاد کشمیر کو جو گرانٹ جاری کرتی ہے وہ کرے، ایز اے میٹر آف رائٹ آزاد حکومت لے، عوام لے۔ لیکن یہ کیا ہوا کہ آزاد کشمیر کے عوام کی یہ پہچان ہو گئی ہے، فرض کیا کہ وفاقی حکومت اب دشمنوں کی آ جائے تو ہم ان کے ساتھ ہو جائیں گے۔ کمال ہے، کل یہی لوگ تحریک انصاف میں شامل ہو کے عمران خان کی تصویریں ہاتھ میں پکڑ کے ووٹ لے رہے تھے، آج استعفیٰ دیے بغیر رات کے 1:30 بجے ساری اسمبلی بدل گئی ہے، کہتی ہے ہم عمران خان کو تو پہچانتے ہی نہیں۔ یہ ہمارا مقام ہے؟ سیاست میں اصول میٹر کرتے ہیں، سیاست میں آپ جب ووٹ لیتے ہیں جو وعدہ کرتے ہیں آپ نے اس کو نبھا کرنا ہوتا ہے یا استعفیٰ دے کے گھر جانا ہوتا ہے، نیا بندہ آپ کی جگہ ہے۔ پاکستانی پارٹیوں کو ہم یہاں کیوں لاتے ہیں، کیوں زیر بحث لا رہے ہیں؟ اگرچہ یہ جبر ہے تو اس پہ آپ رائے کو وائنڈ اپ کریں۔ کشمیریوں کو اپنے حالات و واقعات کے مطابق اپنی سوچ، اپنے نظریے اور اپنی ضروریات، بنیادی انسانی حقوق یہاں لانے اور مقبوضہ کشمیر کو آزاد کرانے کے لیے یہاں الگ سے اپنی پالیسی اور اپنی سیاست کرنی چاہیے۔ میں پوچھتا ہوں اس کو کون آزاد کرائے گا جہاں میں اور آپ بیٹھے ہیں؟ اس سے بیشتر تو یہاں آزاد کشمیر میں سیاسی پارٹیاں وعدے کرتی رہی ہیں کہ جی ہم آزاد کرائیں گے اس کو، ہم یہاں سے سفارش کلچر، رشوت کلچر، یہ بد انتظامی کا کلچر،
یہ ڈی میرٹس اس نظام کو یعنی ختم کریں گے، شفافیت کا نظام قائم کریں گے اور بنیادی انسانی حقوق عوام تک پہنچائیں گے اور ڈیولپمنٹ کر کے اس کو جدید ریاست بنائیں گے، لیکن یہ وعدہ تو پورا نہیں ہوا۔ لہٰذا اب عوام جو آزاد کشمیر کے ہیں نوجوان وہ ہمیں بھی ازمال ہے، جموں کشمیر عوامی تحریک کو خود ڈیولپ کریں، آئیں ہمارے ساتھ شامل ہوں۔ میں آپ کی میڈیا فسادت سے پورے آزاد کشمیر کے جو عوام ہیں، نوجوان ہیں، ان کو دعوت دیتا ہوں، آئیں ہماری جماعت جوائن کریں، ہماری جماعت کو مضبوط کریں۔ ہماری جماعت فرشتوں نے تو نہیں مضبوط کرنی، عوام نے مضبوط کرنی ہے۔ ہم پر تنقید کریں، ہماری اصلاح کریں، ہماری خامیاں ہمیں بتائیں۔ پر اگر آپ آزما چکے ہیں ساری پارٹیوں کو، مسلم کانفرنس کو آزما لیا، نون لیگ کو آزما لیا، پیپلز پارٹی کو آزما لیا، تحریک انصاف کو آزما لیا، تو عوامی تحریک کو بھی آزما لیں، اس میں حرج کیا ہے؟ اگر آپ نے موقع دیا تو آپ کے سامنے آئیں گے۔ اگر ہم آپ کی توقع اور ہم جو وعدے کریں گے اس کے مطابق نہ کر سکیں تو ہم پھر اقتدار میں نہیں آئیں گے، آپ سے ووٹ بھی نہیں مانگیں گے اور آپ کے سامنے کھڑے بھی نہیں ہوں گے، ہم شرمندہ ہو جائیں گے۔ موجودہ سیاستدانوں کے اندر شرمندگی نہیں ہے، ہم جو بات کر رہے ہیں شعور کی بنیاد پہ کر رہے ہیں، ہم موجودہ نظام کو، مفادات کو ٹھکرا کے آپ کے سامنے کھڑے ہیں۔ بات بتائیے گا کہ خرم نواز گنڈا پور نے آپ کے پروگرام میں کہا تھا کہ یہاں جو پارٹی عوامی تحریک ہے اس کا تعلق بالکل ریاست سے ہے، نہ کہ پاکستان سے، تو آپ باقی پارٹیوں کو یہاں سے نکالنا ہے عوام نے، تو اس بات کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ جیسے قائد اعظم تھے، ان کے نظریات تھے، ان کے نظریات پوری دنیا اپناتی ہے کہ باصول سیاستدان تھے، ایسے جو ایک دین جامعہ نظام ہے اور ایک ریاست میں اس کا اڈاپشن ہو سکتا ہے، اس کو انفورسمنٹ ہو سکتی ہے، ایسے ہمارے قائد ڈاکٹر طارق قادری صاحب کا یہ